बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, खरबूजा मौसम गर्मा का मशहूर फल है और मौसम गर्मा की इब्तदा में इसको बड़े शौक़ और बड़ी रग़बत से खाया जाता है। तिब्बी लिहाज से ये अगर मीठा हो तो इसको गर्म तर दर्जा अव्वल की ग़िज़ाई अद्वियात में शामिल करते हैं, लेकिन अगर ये फीका हो या इसमें मिठास कम हो तो इसका शुमार सर्द तर दर्जा अव्वल की ग़िज़ाई अद्वियात में होता है। इसमें तांबा, फास्फोरस और फौलाद के अज्जा पाए जाते हैं। विटामिन बी की चंद इकसाम भी इसमें मौजूद होती हैं और कदरे विटामिन सी भी इसमें पाया जाता है। ये फल जिस्म को ताकत देता है, ख़ुसूसन दिमाग को ताकत देने वाले फलों में इसको शुमार किया जाता है। ये मौसम गर्मा की शिद्दत में लू लगने से और बहुत ज़्यादा गर्मी में घबराहट वगैरह महसूस होने की सूरत में ये गर्मी की शिद्दत और लू के असरात से बचाता है। दिल को तक़वियत देने वाले, दिल को ताकत देने वाले फलों में भी ये शामिल किया जाता है ये फल। और मुआलजाती असरात, मुआलजाती इस्तेमालात जो इसके हैं वो कुछ इस तरह से हैं कि अगर कब्ज़ रहती हो तो खरबूजे का मुनासिब मिक़दार में इस्तेमाल कब्ज़ की शिकायत दूर करता है। इसके अलावा अगर पेशाब जलन से आता हो तो खरबूजे का इस्तेमाल या इसके बीजों का मगज़ या फिर इसके बीज उनको सरदाई की शक्ल में घोट कर अगर पिया जाए तो ये पेशाब की जलन वगैरह इससे दूर होती है। और ये फल इसको अगर इस्तेमाल ज़्यादा मिक़दार में और जब इसका सीज़न हो तो कसरत से अगर इसको इस्तेमाल किया जाए तो ये पसीना लाता है, पेशाब इसके इस्तेमाल से फूल कर आता है, जिससे जिस्म के अंदर मौजूद फाजल जो मादे होते हैं वो जिस्म से खारिज होते हैं। और सेहत के लिए ये एक बड़ी अच्छी सूरत हाल होती है कि जिस्म से जो फाजल मादे जो जिस्म को नुकसान पहुंचाते हैं वो इसके इस्तेमाल से जिस्म से निकल जाते हैं और जिस्म बहुत सी बीमारियों से बचा रहता है। ये फल अगर कसरत से इस्तेमाल किया जाए तो ये खून में सर्द अज्जा बढ़ा देता है, जिससे गर्मी की शिद्दत जिस्म के अंदर अगर हो तो उसमें कमी आती है। इसीलिए हाई ब्लड प्रेशर के मरीज़ वो इसका अगर इस्तेमाल करें तो वो इसको अपने लिए बहुत मुफीद पाएंगे। इसके अलावा अगर यरकान किसी को हो, बच्चे को या बड़े को, तो खरबूजे का इस्तेमाल उसमें यरकान के मर्ज़ में एक ग़िज़ाई दवा के तौर पर काम करता है और यरकान की अलामात इसके इस्तेमाल से बहुत जल्द दूर हो जाती हैं।
اس کے علاوہ اگر گردوں میں درد کی شکایت پیدا ہو جاتی ہو یا گردوں میں معمولی نوعیت کی معمولی جسامت کی پتھری اگر ہو تو خربوزے کا چھلکا سکھا کر 10 گرام کی مقدار میں چھلکا 1 گلاس پانی میں ابال کر معمولی مقدار میں چینی ملی ہوئی اگر آدھا گلاس صبح اور آدھا گلاس شام کو استعمال کیا جائے تو اس کے استعمال سے ہی گردے کی درد ختم ہو جاتی ہے، اور اگر معمولی جسامت کی پتھری ہو تو وہ اس کے ہفتہ 10 دن استعمال سے وہ پتھری نکل جاتی ہے، جسم سے خارج ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر خربوزے کے بیج اگر سرتائی کی شکل میں تھوڑا سا پانی ڈال کر گھونٹ کر اگر پیے جائیں تو پیشاب اگر اس پیشاب میں رکاوٹ ہو، پیشاب اگر جلن سے آتا ہو تو یہ شکایت اس کے استعمال سے دور ہو جاتی ہے۔ تو ناظرین، جہاں یہ پھل بہت فائدہ مند ہے، بہت فائدہ دیتا ہے، اور موسم گرما میں جب اس کی فصل عروج پر ہوتی ہے تو یہ سستا بھی ہوتا ہے، امیر غریب ہر کوئی اس کو عام استعمال کر سکتا ہے، اور موسم گرما میں خون میں اگر جو حدت سی گرمی سی آ جاتی ہے اور گرمی برداشت نہیں ہوتی تو سیزن میں اگر اس کو کثرت سے استعمال کیا جائے تو گرمیوں کا پورا سیزن وہ جو بے-چینی سی گرمی کی شدت سے ہوتی ہے وہ صورت پیدا نہیں ہوتی۔ لیکن اس کے استعمال میں چند احتیاطیں بھی کرنی چاہیے۔ ایک یہ کہ جب خصوصاً ابھی یہ فصل بازار میں ابھی یہ پھل آیا ہی ہوتا ہے، یعنی ابھی اپریل کے مہینے میں خاص طور پر یا مئی کے شروع میں، تو اس کو بڑی احتیاط سے استعمال کیا جائے، زیادہ مقدار اس کی نہ کھائی جائے، کیونکہ اس سے معدہ اور آنتیں کمزور ہو جاتی ہیں اور مرض ہیضہ میں مبتلا ہونے کا خدشہ ہوتا ہے۔ اس لیے بہتر ہے کہ اس کو استعمال کرنا ہو تو پہلے اس کو تھوڑا سا اس کو پانی میں یا برف والے پانی میں یا فریزر وغیرہ میں معمولی ٹھنڈا کر لیا جائے۔ اور دوسری چیز جو پیش نظر رہنی چاہیے وہ یہ ہے کہ اس کو کھانے سے پہلے استعمال نہ کیا جائے اور نہ ہی کھانے کے ساتھ اس کو استعمال کیا جائے، بلکہ کھانے سے تقریباً 1-1.5 گھنٹے کا فرق رکھا جائے اس کو کھانے میں، یا پہلے کھا لیا جائے یا پھر 1-1.5 گھنٹے بعد اس کو استعمال کیا جائے، کھایا جائے۔ اس کے علاوہ خربوزے کو کھا کر ساتھ ہی دودھ کا پی لینا بہت نقصان دہ ثابت ہوتا ہے، کیونکہ دودھ کا خربوزے کے ساتھ ہی پینا معدے کو کمزور کر دیتا ہے، دست اور اسہال کی شکایت ہو سکتی ہے، ہیضہ وغیرہ ہونے کا بھی امکان ہوتا ہے۔ تو اس لیے بہتر ہے کہ اس کو یہ ٹھنڈا کر کے استعمال کیا جائے، اور یہ میٹھا خربوزہ جو ہو وہ استعمال کیا جائے، پھیکا جو ہے وہ نہ استعمال کیا جائے، کیونکہ زیادہ فائدہ جو خربوزہ دیتا ہے وہ میٹھا اگر ہوگا تو وہ پھر اپنے سارے فائدے مہیا کرے گا، اور یہ آپ موسم گرما میں جب یہ عام استعمال ہو
आम ये सस्ता भी हो और आम दस्तयाब हो तो इसको आप इस्तेमाल करें, फ़ायदा उठाएं इससे मौसम के हिसाब से, और इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।